ضلع بابوپور تحصیل یزمان کے رہائشی محمد رمضان ولد محمد یوسف سکنا چک نمبر 33 ڈی این بی زمین گھومنے گئے تو گنڈہ عناصر نے حملہ کر دیا اور پیٹرول چھڑک کر مکمل فیملی کو آگ لگانے کی کوشش کی۔ محمد رمضان زوجہ خالدہ پروین اور اس کے بیٹے فیصل نے کار سے نکل کر جان بچائی، کار جل کر خاک ہو گئی۔ واویلا کیا تو اہل علاقہ والے اکٹھے ہو گئے اور 15 کال کی، پولیس موقع پر پہنچ گئی اور ایف آئی آر درج کر دی۔ دفعہ 345 تاجر حضرت پاکستان، 427 تاجر حضرت پاکستان، 148 149 تاجر حضرت پاکستان لگا دیا اور دو ملزم گرفتار کر لیے۔ 7 ملزم فرار جو مکمل فیملی کو جان سے مار دینے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ تھانہ ہیڈ راج کا کہ اے ایس آئی کو اطلاع دی، ملزمان گھر بیٹھے گھنٹے تک انتظار کیا مگر پولیس نہ آئی۔ جناب آئی جی پنجاب لاہور اور چیف جسٹس اپیل، ہمیں انصاف دیا جائے۔ رپورٹر عمیر بلوچ، پاور پلس نیوز۔